सुन लें, ये लाखों अवाम अब इनकलाब लाए बगैर वापस जाने वाले नहीं हैं। बोलिए, जाओगे? अब ये लाखों अवाम पाकिस्तान की कश्ती बचाए बगैर नहीं जाने वाले, पाकिस्तान की कश्ती किनारे लगाए बगैर नहीं जाने वाले, करोड़ों गरीबों के चेहरों पर खुशियां लाए बगैर नहीं जाने वाले, हकीकी जमहूरियत लाए बगैर नहीं जाने वाले। मसाइल कहां से आएंगे? हम इस एजेंडे को कहां से पूरा करेंगे? सुन लीजिए, रास्ता बंद इंतजामिया से कहता हूं मरी और 12 खऊ वगैरह के सारे रास्ते खोल दें और किसी अब नाजायज हुक्म को न माने। इनके खात्मे में चंद घंटे रह गए हैं, तुम घर लिए जाओगे, रास्ते छोड़ दो, खोल दो। इसलिए कि आज रात हमारे 48 घंटे की डेडलाइन में आज रात के बाद सिर्फ 24 घंटे बाकी बच जाएंगे। 24 घंटे फिर सुन लें, आज रात के बाद सिर्फ 24 घंटे रह जाएंगे। मसाइल कहां से आएंगे? सबसे पहला नुक्ता, इस वक्त हुकूमत अय्याशियों के साथ चल रही है। मोटी बात कर रहा हूं, बारीक डिटेल्स में नहीं जाता। मेरे पास एक एक मद के अखराजात का पूरी तफसील है, एक एक मद की। हम पूरा का पूरा जो भी नेशनल गवर्नमेंट आएगी, मैं तो एजेंडा दे रहा हूं, एजेंडा दे रहा हूं। कैसे वसाइल आएंगे? निजाम हुकूमत चलाने वालों की अय्याशी खत्म करके वफाकी और सूबाई हुकूमतों के अखराजात 50% कम कर दिए जाएं। 50%। मैं गैर हकीकी बात नहीं कर रहा कि कह दूं 75%, 80% नहीं। आप तो रहे हैं वज़ीर खजाना। 50% कम करके पूरा निजाम वफाकी सूबाई हुकूमतों का चल सकता है, सिर्फ अय्याशी खत्म कर देंगे। इससे कितनी बचत होगी? सुनते आइए। टोटल बचत चारों सूबाई और वफाकी हुकूमत और असम्बलियां, पार्लियामेंट सबको शामिल है, 7 अरब 65 करोड़ रुपए सालाना बचत होगी। ये पहला जरिया जिससे वसाइल जनरेट करेंगे। मैं आपको मोटी बातें दे रहा हूं, मेरे पास एक एक मर्द की एक एक बारी का होमवर्क मौजूद है। 7 अरब 65 करोड़ की सालाना बचत होगी। उसके बाद दूसरा सोर्स, एलिमिनेशन ऑफ करप्शन। पहला सोर्स मैंने बताया, सेविंग फ्रॉम रिड्यूसिंग द एक्सपेंडिचर्स ऑफ फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स एंड असेंबलीज। दूसरा, एलिमिनेशन ऑफ करप्शन। इस वक्त ये बताया गया था, जो साबका नैब के चेयरमैन थे, रिटायर्ड एडमिरल फसीह बुखारी साहब ने तहकीक करके बताया था कि यौमिया 12 अरब रुपए की करप्शन हो रही है, यौमिया। और उन्होंने कहा कि ये बड़े कंजर्वेटिव एस्टीमेट हैं, कम से कम मैं उसको भी मोहतात होने के लिए मजीद आधा कर देता हूं। अगर 6 अरब यौमिया बजाय 12 अरब यौमिया के 6 अरब यौमिया करप्शन तसव्वुर कर ली जाए और उसे आने वाली नेशनल गवर्नमेंट, इनकलाबी गवर्नमेंट, मैं नहीं कहता कि 100% जल्दी खत्म हो जाएगी, बहुत जल्द, पूरी मेहनत करके 50% नीचे कर दे। और ये इसलिए खत्म होगी कि कोई शख्स जिसकी जो करप्शन में इन्वॉल्व हो या उसके अंदर करप्शन करने की कैपेसिटी या लालच या हिर्स हो, उसे इक़्तिदार में नहीं आने दिया जाएगा। मुहासबा सख्त होगा और एहतिसाब के लिए जब आएगा नेशनल गवर्नमेंट, सबसे पहले
طاہر القادری اپنے آپ کو اور اپنی جماعت کو پیش کرے گا احتساب کے لیے. اور ہم کرپشن کو زیرو لیول آف ٹالرنس پہ لے جانا چاہیں گے، مگر 50% اگر کم کر لیں تو سال کا 1000 ارب روپے سالانہ بچت ہوتی ہے، قومی خزانے میں جاتا ہے 1000 ارب روپے سالانہ. آپ سمجھ گئے بات کو؟ یہ میں آپ کو وسائل بتا رہا ہوں کہ بغیر باہر کا قرض لیے اپنے اندر سے کیسے جنریٹ کریں گے. نمبر 3، انہانسمنٹ آف ٹیکس کلیکشن. اس وقت جو ٹیکس ہے اس میں سالانہ 18 سے 20 کھرب روپے، کھرب اس کا ٹیکس لیکیج ہو رہا ہے سالانہ. 18 سے 20 کھرب لیکیج ہو رہا. اگر نیشنل گورنمنٹ فار ریولوشنری ڈیموکریٹک ریفارمز، آنے والی انقلابی کونسل، قومی حکومت اگر اصلاحات کرے ٹیکسز کے نظام میں، جس کا پورا اسکرپٹ اور پلان موجود ہے ہمارے پاس، ہم ٹیکس کا سارا نظام چینج کر دیں گے. ہر شخص خوشی سے ٹیکس کا فارم فل اپ کرے گا اور ادا کرے گا. ٹیکس میں حرام خوری نہیں ہوگی. اگر ہم 25% بھی ٹیکس کلیکشن بڑھانے میں کامیاب ہو جائیں، میں 50% بھی ابھی نہیں کہتا، گریجولی چلیں گے، گریجولی 25% بھی ٹیکس کی محصولی جو محصولات ہیں ان کی وصولی بڑھ جائے تو یہ سال کا 500 ارب روپے قومی خزانے میں اضافہ ہو جاتا ہے. 500 ارب روپے ہماری محصولات اور قومی خزانے میں انکم بڑھتی ہے. یہ تیسرا سورس تھا. اس کے بعد چوتھا سورس ریونیو جنریشن کا. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی زمین کو معدنیات کے ذخائر سے مالا مال کیا ہے. بلوچستان اور سندھ کے بارڈر ایریاز میں منرلز بے شمار ہیں. کرومائٹس ہیں، کاپر ہے، گولڈ سونا ہے، لائم سٹون ہے، ماربل ہے، جپسم ہے، پلاٹینم ہے، بے شمار معدنیات ہیں. وہ ساری کی ساری معدنیات جو بلوچستان اور سندھ کے بارڈر پر ہیں ان کی مالیت اگر وہ نکالی جائیں تو سالانہ 2 کھرب 54 ارب روپے کا وصولی ہوتی ہے. 2 کھرب اور 54 ارب روپے کی وصولی بڑھتی ہے. قومی خزانہ امیر ہوتا ہے. ہم دبئی بن سکتے ہیں، عرب امارات بن سکتے ہیں، ہم سنگاپور بن سکتے ہیں، ہم ہانگ کانگ بن سکتے ہیں، مگر اس ملک کو لوٹ کے کھا گئے یہ کرپٹ لوگ. لوٹ کر کھا گئے یہ کرپٹ لوگ. صرف ریکوڈک ریزرو جو ہیں بلوچستان میں، ریکوڈک جہاں بے حساب سونے کے خزانے ہیں، اس ریکوڈک سے جو سونا نکلتا ہے، نکل سکتا ہے اگر ایمانداری سے نکالیں، جو نہیں نکالا جا رہا کمیشن کک بیکس کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، اگر نکالیں تو 31 ارب 25 کروڑ روپے کی سالانہ آمدنی ریکوڈک کے سونے کے ذریعے بڑھتی ہے. 31 ارب 25 کروڑ سالانہ. پھر اسی طرح بلوچستان میں سینڈک گولڈ ریزرو ہیں. سینڈک کے جو گولڈ ریزرو ہیں اس کو اگر نکالا جائے تو سالانہ اس سے وصولی 6 ارب 48 کروڑ روپے سالانہ وصول ہوتے ہیں. 6 ارب 48 کروڑ.
پاکستان کے ذخائر میں سے بڑا معقول حصہ، تاکہ ہمارے بلوچ بھائی راضی ہوں، بلوچستان کی ترقی اور بلوچستان کے رہنے والوں کی خوشحالی پر خرچ کیا جائے اور پاکستان کی ترقی پر خرچ کیا جائے، ان کا بھی حق ہے۔ پھر اس کے بعد کوئلے کے ذخائر ہیں، کول ریزروز پاکستان میں، وہ اتنے زیادہ ہیں، پاکستان کوئلے کے ذخائر میں دنیا کا، پوری دنیا کا 5واں سب سے بڑا امیر ملک